बैक टू माई चैनल। तो आज हमारे चैनल का नाम बैक टू माई चैनल। तो आज आपको हम पूरा लाहौर कराएंगे, ठीक है। मम्मी हमारी भी बना लें। ये अब हमारे यहाँ की शादी हमाम की तक आप सब आगे आ चले जी चलो। आप लोग ने राम सीता का नाम सुना ही होगा। सो अकॉर्डिंग टू हिंदू मिथोलॉजी राम सीता के दो बेटे थे, लो एंड कसू। लोह ने लाहौर बनाया, कसू ने कसूर बनाया। तो एक्चुअली लाहौर सिटी के डिफरेंट नाम हुआ करते थे, लोहपुर, लोहनगर, लोआवलून, सब फाइनली डेट साइड लाहौर। लेकिन आप लाहौरियों को हमेशा यही कहते सुनेंगे लोड़ लोड़े। तो ये जो आप देख रही है लाहौर शहर का ओरिजिनल लेवल है। आप देख सकते हैं कि यहाँ से लेकर यहाँ तक एक्चुअली यहाँ पर डिफरेंट शॉप्स थी, यहाँ पर डिफरेंट इंक्रोचमेंट थी, जिनको रिमूव करके शाही हमाम का मेन एंट्रेंस निकाला गया और इसका ओरिजिनल लेवल। सो यहाँ पर मुगल दौर में तो इसका ऐसा हमाम यूज़ किया गया। आफ्टर मुगल जब यहाँ पर सिख आए, ब्रिटिश आए, व्हेनेवर पीपल केम हियर दे प्ले द यूज़ एज फॉर द डिफरेंट पर्पसेस। लेकिन जैसे कि सिखों ने कहते हैं इसको रेजिडेंस के तौर पे यूज़ किया, ब्रिटिश ने इसको एज अदालत के तौर पे यूज़ किया, मुगलों ने तो इसको एज हमाम यूज़ किया। अब आप लोग आगे ये सारी शॉप्स को रिमूव करके, जैसे सामने आप देख रहे हो सारी अकबरी मंडी है। अकबरी मंडी के इसी तरह यहाँ पर भी दुकानें थी। जब हमने यहाँ से दुकानों को रिमूव किया, एक तो लेवल का पता लगा, दूसरा इसका मेन एंट्रेंस था। ये मेन हॉल आप समझ लीजिए ऊपर से कैसे करें। बिल्कुल आप देखेंगे ये फ्रेस्को पेंटिंग्स हमें एक्सकवेशन के दौरान मिली। फ्रेस्को कहते हैं जो ओरिजिनल फ्रूट्स कलर्स, लीव्स कलर, वेजिटेबल कलर से बनाए जाते हैं। ये पर पिक्चर मैंने 100 में बेचनी, जिसको चाहिए ले ले। सही बात है। साइमा हमने इसी काम पे लगाया है, एडिटिंग कर लेंगे बाद में काम। ऊपर देखो किधर चल रही है। याद है मेरा मुझसे जसूसी किसका होती थी? याद है काम करना आप बेसिकली मैंने जैसे आपको बताया ये पब्लिक बात, यहाँ पर रॉयल फैसिलिटीज़ देते थे, इसे इसको रॉयल बात कहते थे। ये जो आप सेंटर कह रहे हैं ये पब्लिक बात है। यहाँ फार्मिंग हुआ करते थे और आसपास लोग यहाँ बैठा करते थे। अगर यहाँ बहुत रेस्टोरेंट के लिए स्पेस की है, तो आसपास के आप एरिया देख रहे हैं उनके वेटिंग एरियाज हैं और ये उनके चेंजिंग रूम है। यहाँ से चेंज करके हमाम के अंदर एंटर होते थे। आप देखेंगे यहाँ पर एंजल्स बने हुए, फ्लावर्स बने हुए। एक्चुअली देखिए इनका कॉन्सेप्ट बात है। अब इंटरेस्टिंग पार्ट है जब यहाँ पर 2013 to 15 एक्सकवेशन की गई है, यहाँ से हमें 400 साल पुराने खिलौने मिले। क्योंकि आप देखें कि आफ्टर पार्टीशन यहाँ पर स्कूल, वोकेशनल इंस्टीट्यूट बने हुए थे। तो जब आगा खान की टीम, गॉड सिटी अथॉरिटी जब मिल के यहाँ पर काम किया, तो यहाँ से हमें खिलौने भी मिले, फ्रेस्को मिले। क्योंकि ये ना ये सारी लेयर्स बन गई थी। जैसे सिख दौर में इस पर येलो प्रिंट कर दिया गया था, ब्रिटिश टाइम में इसके ऊपर वाइट वॉश कर दिया गया था। और जब लेयर्स को रिमूव किया था तब ये फ्रेस्को पेंटिंग्स मिली थी।
हमें यहाँ से मिलता है। आप सबसे पीछे हो। मामा खा लगा था 400 साल पुराने खिलौने। एक किले के अंदर ब्यूटीफुल। ये हम कहाँ जा रहे हैं अंदर? ये हम कहाँ से होकर किले के अंदर जा रहे हैं। यहाँ पे हमाम था ना, यहाँ नहाते थे। जो आते थे। अगर यहाँ खड़े सेंटर में खड़े हो तो पिक्चर बहुत अच्छी है। अच्छा, आप खड़े आते देगा पिक्चर। ये टॉयज में नहीं है पहले के क्या? 400। अच्छा, हिस्ट्री। जो गार्ड जाते हैं ना हिस्ट्री बताते हैं। ये गाइस हम कहाँ जा रहे हैं? ये देखो सारा वो दिखा रहे हैं ना। यहाँ से अब बाहर निकलने का अंदर और जा रहा है। माना की रोज़ों की तक क्योंकि लोगों ने यहाँ पे सीमेंट किए जिसकी वजह से फ्रेस्को रिमूव हो चुका है। तो ये वो हिडन चैनल्स बनाए गए हैं जहाँ से वाटरफॉल से पानी आता है, यहीं बैठ के उनको नहाया जाता था। यहाँ पे शॉपकीपर्स अक्सर लोगों को बताते हैं दैट इज द वे टू गो टू इंडिया, बट ये सही नहीं है। ये ड्रेनेज है शायद वहाँ का, यहाँ से वेस्ट वाटर बाहर लग जाता था। और आप लोगों ने सुना होगा कि दीवारों में भी काम होते हैं, कभी देखे आप लोगों ने? आया दीवारों का काम। हाँ वो भी दिखाऊंगा। आप इस साइड से सफ़ा आगे हुआ बेटा, साना वाली भी आगे आना जल्दी। ये उस फ्लोर की दीवारें देखिए नीचे आपने चले आए वापस आते हैं उस फ्लोर का जासूसी का सिस्टम इस तरह का। जासूसी का सिस्टम इस तौर जिन जिन का एक्सपीरियंस करेंगे वो शुरू में अच्छा पहले प्रिंट ऑफ साइलेंस सब होगा तब आपको आ जाएगी, तब वो आपको बताएंगे ना। बिल्कुल और बिल्कुल हल्का आंटी आप भी कोने में चले जाए, बिल्कुल आपके कान साथ लगाने। कान साथ लगाने। यहाँ पे हमने साथ कान लगाने का, दीवारों के ना साथ कान लगाने हैं। बात है आप नहीं बोलना, आप आवाज है थोड़ा अच्छा साइलेंस बेटा प्रिंट ऑफ साइलेंस। ओए चुप ड्रॉप साइड ओह माय गॉड। आपका कान लगाओ। नहीं नहीं अच्छा ये पूरे उसमें किधर एक है ये रवाज होती है ना। तुम सुनो कोशिश करते हैं तो सेंटर अरे तुम बोलो ना, बात सुने बोलो। यार, एक सेकंड मेरी बात सुनिए। एक मिनट के लिए
صرف پرنٹ آف سائنس تاکہ آپ لوگ اس چیز کو انجوائے کر سکیں جو بتا رہی ہیں بالکل شور نہیں کرنا بالکل شور نہیں کرنا لائک اگر آپ یہاں کھڑے ہیں تو وہ بندہ آپ کو سن سکتا ہے وہاں بندہ ان کو ایسے نہیں اگینسٹ دا وال ہے ریان آپ بولو یہ اس وقت جاسوس پکڑے جاتے تھے اس طرح پورے محل میں کہاں جاسوسی ہو رہی ہے جاسوس ایسے پکڑتے تھے پورے محل میں کہاں پہ جاسوسی ہو رہی کیا جب بولتا ہوں بولو اور سارے چپ کریں فضا سونا اب یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں ٹنل بنی ہے یہ ٹنل ایک کمرے سے دوسرے کمرے کی طرف موو کر رہی ہے کہتے ہیں نیچے کا بھاپ ہوتی تھی جس سے فلور گرم ہوتا اور فلور کے اوپر کا پانی خود بہت گرم ہو جاتا دیٹ سسٹم از کالڈ ہائپوکور سسٹم تو اس طرح سے وہ لوگ سارا پانی جو تھا یہ ایریا گرم کرتے تھے اس کے ساتھ بالکل اسٹیم بات ہے اب وہ اسٹیم بات کیسے چلتا تھا کہ یہاں پر ونڈوز بنی ہے ونڈوز کے اندر ہال بنے گا اس ہال میں سے گرم پانی بہتا تھا اور آپ کو پتہ جب گرم پانی ہیٹ ہوتا ہے دے کریٹ اسٹیم تو لوگ یہاں بیٹھ کر اسٹیم لیا کرتے تھے یہ حمام کا سب سے گرم گرین پارٹ ہے بیکاز اٹس نیئر دا فرنس جہاں پر پانی گرم کرتے ہیں میں آپ کو لاہور شہر کے اب ڈفرنٹ لیولس دکھاتی ہوں یہاں سے ایکسپلور یہاں پہ سوتے بھی تھے نہیں صرف حمام یہ مساج ایریا ان کا یہ یہاں پر ان کو مساج دیا جاتا تھا یہ اسٹیم بات بنے اسٹیم بار یہاں پہ کہتے تھے بادشاہ صاحب یہ دیکھو دیکھو ادھر سے دیکھ لو ایک منٹ بیٹا یہاں سے اسٹارٹ کرنا ہے کبھی رات کو آنا پھر پتہ چلے بس یہ دیکھو یہاں پر کیا ہوتا تھا سارا گرم پانی جب گرم پانی زمین پر ہٹ ہوتا دیکھیں گے اسٹیم تو یہاں پہ آپ پکچر میں دیکھ سکتے ہیں کہ آس پاس اسٹیم آ رہی لوگ یہاں بیٹھ کے اسٹیم لے رہے ہیں یہ ہمارا کا سب سے ہاٹیسٹ پارٹ ہے بیکاز اٹ نیئر دا فرنسز جہاں پر پانی گرم کرتے تھے جیسے کہ آپ کو پتا ہے 400 ایئرس بیک دے ہیو نو الیکٹریسٹی سسٹم سو دے میکنگ دا اسکائی لائٹ فور دا نیچرل لائٹ یہ جب چھوٹے ڈشز دیکھ لیں یہاں پر دیے جلائے جاتے تھے رات کے وقت آئے میں آپ کو لاہور شہر کا ڈفرنٹ لیولس جب جو آتا ہے ڈفرنٹ لیولس پہ لیولس بناتے ہیں کہ وہ ڈسکور ہوئے وہ دکھاتے لاسٹ میں بند کیا ہوا تھا ریپیئر ہو رہا تھا آپ نے ہمیں پھر بھی دکھا رہا ہاں میں نیچے تک لے کے گیا تھا کہاں کہاں جا رہے دیکھو یہاں پہ کیا اسکین بھی آپ کو نظر آ رہا ہے اوریجنل لیول جو ہے وہاں پہ ہے اس کے بعد جو آتا ہے کنسٹرکشن کے اوپر کنسٹرکشن کرتا ہے کہا جاتا ہے کہ یہ املون شہر کو پہلے اور اونچائی پہ بنایا گیا تو اب یہ اور اونچا بن چکا ہے اس لیے یہاں پر خدا نہ کبھی راوی میں سیلاب آتا تو املون میں نہیں آ سکتا یہ آلریڈی بنا تھا اور اونچا چلا گیا ہے ایمان ایمان فضا آنٹی کا آگے ہاتھ رکھو جہاں پر پانی گرم کرتے تھے اس وقت آپ یہاں پر ویسے 12 لیکن ابھی آپ اس میں 3 نظر آ رہی اس کی ریزن کیا ہے کہ جب دلی گیٹ کو برٹش ٹائم میں ری بلڈ کیا گیا تو 9 فرنسز گیٹ کے نیچے آ گئی تھی یہیں پر کوئلے جلا کر اوپر پانی کی بھٹیاں رکھتے تھے یہاں سے گرم پانی سیدھا اسٹیم بات کی طرف جاتا تھا آپ میں سے اگر کسی کو واش روم جانا تو یہاں کلین واش روم کی فیسلٹی موجود ہے آگے کلین نہیں ملے گی یہیں پہ واش روم ہو کر جانا
اس کے آگے کہہ رہے ہیں واش روم نہیں ہے پھر. ابھی تک رکشے بیٹھے تو میں ہاں تو پھر وہ پکڑ لیں گی ایسا. ٹائمنگ ایک دفعہ دوبارہ کروا پکڑا ہوا. ایک سیکنڈ یہ وہ بھی سائنا کے لیے ہمارے ساتھ تصویر کیا وہ کہہ رہی ہے کہ چلو چلو موسا کو بلاؤ. وہ آگے چلے گئے ہیں. ایک منٹ رہ گیا. اور بیٹھیے کھاتے اتنے سارے ہیں. 1 2 1 3 4 5 ہے. اپنا دکھاؤ. فضا تو بالا در والے 5 ہے. 5 فضا موسم میں کریں گے نا. ہم نا ادھر جب وشو میڈم نے چلو فضان چلو ٹکسالی یہاں پہ چائے وغیرہ بھی کچھ پینا ہو تو وہ بھی سکتے ہیں. اچھا حیدر بھائی میڈم ہی ہے. السلام علیکم کیا حال ہے بابا جی چل اچھا سر چائے وغیرہ پئیں گے آپ پلیز گائز اس میں نا یہ بیٹھک بنی ہوئی ہے. ڈرائنگ روم بنا ہوا ہے یہاں پر بھی. یہ ساری ساری بیٹھکس ہیں. اور یہاں پر ہم چائے مٹکا چائے پی رہے ہیں اور ساتھ نگیٹس اور سینڈوچز کھا رہے ہیں اور بہت انجوائے کر رہے ہیں. یہ ساتھ سارے ایسے بنے ہوئے ہیں. اس سے آگے بھی تو اگر آپ لوگ بھی آ کر یوں یہاں آئیں گے تو بہت انجوائے کریں گے. وزٹ کے لیے ٹور کے لیے یہ جگہ بہت اچھی ہے. آگے برہان ادھر آ جائیں چلے جی چائے پیئیں مقابلہ ہو جائے نا.
لا چھڑدا تیرے بغیر چاوے عشق نہ چا چھڑدا ہائے ککھ نہ چھڈے ویکھ بہارا عشق دیا پوکھ پیڑے دنیا دا عشق دیا اللہ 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 آپ میرے ساتھ ساتھ تعلیم نہیں ٹھیک ہے میری کیوں بتا چلے جی اب آگے. ساری ادھر بیٹھک کری ہوئی ہے یہاں پر نا یہ مہمان بیٹھتے تھے یہ جو آپ کو ایسا ابھی میں ایک منٹ آیا آپ لوگ چلو. یہ آپ کو یہ آپ آتے ہیں نا یہاں پر ٹھیک ہے آپ کو پورا ٹور کروائیں گے یہاں پر ایک لیڈی ہوں گی یا جو بھی ہوگا وہ آپ کو پورا یہاں کا ٹور کروائے گا اور سارا دکھاتا جائے گا یہاں پر کا کیسے. یہ دیکھیں یہاں پر نا یہ کنواں ہے پرانے دور کا یہ اوپر چرخی لگی ہوئی ہے اور یہ نیچے بہت گہرا ہے. یہ ہم جا رہے ہیں وزیر خان مسجد کی طرف یہ اندر جا کے ہمیں سارا ٹور کا بتائیں گے. چلو چلو چلو. السلام علیکم. ایک سائڈ کی ہم نے وہاں پر اینڈ پہ کہا ہم آ کر یہاں پر جوتیاں اتار کر جانا. اچھا یہ ساری وزیر خان مسجد بہت بڑی بڑی قبریں ہیں یہ کی خبر ہے وہ بہت بڑی ہے دکھاتی ہے وہ اندر صحیح ممی وہ دیکھنا چاہ رہے ہیں. یہاں پر جوتی اتار کر اندر آنا ہوتا ہے اور یہ وضو وغیرہ کر رہے ہیں لوگ نماز کا ٹائم ہوتا ہے. اس لیے فرینڈس آپ لوگ ایک فیملی ٹور کریں یہاں پر بہت مزہ آتا ہے. آپ کے بچے بڑے سب انجوائے کرتے ہیں یہاں پہ ہر چیز بہت. پہلے وزیر خان کی تھوڑی ہسٹری بتا سب دو مطلب کام ہوئے ہمارے اندر مطلب شروع کروں میں. جی آپ بتائیں. اچھا جی اب اس مسجد کو وزیر خان کی مسجد کہتے ہیں. اس کے پیچھے ایک سٹوری ہے کہ ملکہ ممتاز کے پاؤں پر بلسٹر نکل آتا ہے چھالا نکل آتا ہے. تو شاہ جہاں اناؤنس کرتے ہیں کہ جو میری بیوی کا پاؤں ٹھیک کرے گا میں سے بہت سا انعام دوں گا اور جو میری بیوی کا پاؤں ٹھیک نہیں کرے گا اس کا سر قلم کر دیا جائے گا. وہاں جتنے فزیشین تھے سب نے انکار کر دیا ہم علاج نہیں کریں گے. یہ بات شیخ علم الدین انصاری تک پہنچی جو کہ چنیوٹ کے فیمس فزیشین ہیں. وہ بادشاہ کے دربار میں حاضر اور بادشاہ سے کہا کہ میں علاج کے لیے تیار ہوں لیکن بادشاہ نے ایک شرط رکھی کہ وداؤٹ ٹچنگ تم نے میری بیوی کا علاج کرنا. اس نے پہلے زمین پر مٹی بچھائی اور ملکہ کا آپ اس مٹی پر واک کریں. جب ملکہ اس مٹی پر واک کرتی ہے اس کے فٹ پرنٹس اس چھالے پہ آ جاتے ہیں اور مٹی پہ آ جاتے ہیں جہاں پہ پتہ چلتا ہے چھالے کا نشان ایکچولی ہے کہاں پر.
अगले दिन क्या करते हैं, जहाँ पे उसके छाले का निशान है वो सुई के ऊपर जड़ी बूटियाँ लगाकर मिट्टी के छुपा देता है और आगे जड़ी बूटियों का फर्श बना देता है। और मलका कहता है आप इन्हीं सेम फुट स्टेप्स पे चले तो आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। मलका खुशी से उन्हीं कंधों पे चलती है, सुई उसके छाले पे लगती है, छाला सारा फट जाता है, वो जितना रेशा होता है मिट्टी जस्ट कर लेती है, जड़ी बूटियाँ से हमको कवर कर देती हैं और आहिस्ता आहिस्ता उसका पाँव ठीक हो जाता है। बादशाह से कारनामे पर बहुत खुश होता है, उसे 5 साल की लाहौर का वज़ीर बना देता है। मलका अपने सारे जेवर उतार के उसको इनाम में दे दिया। उस दौर में उस जेवर की कीमत 20 से 21 लाख के करीब थी, जिसने उसे 3 साल में हमाम बनवाया और ये वज़ीर खान की मस्जिद बनाई थी। ये उसका टाइटल था वज़ीर खान, इसलिए इस मस्जिद को वज़ीर खान की मस्जिद कहते हैं। अभी आप ये जो आसपास ये रूम्स देख रहे हैं ये बेसिकली मदरसा के कमरे हैं सारे। इसके अलावा अगर आप इसके मीनारों को गौर से देखें तो सीधे नहीं है बल्कि टिल्टेड हैं, थोड़े से टेढ़े हैं। उसकी रीज़न क्या, खुदा ना खास्ता ज़ल्ज़ला आएगा, दे फॉल आउटसाइड नॉट इनसाइड। पहले आसपास जो थी आबादी नहीं थी, मैदान थे खुले, तो बाहर मदरसा उन्होंने इस तरह से बनाई। इवन बादशाही मस्जिद के, ताज महल के तमाम मीनार जो थे वो टेढ़े बनाए जाते थे। इवन कि जो आप ये मज़ार देख रहे हैं, मियाँ मोहम्मद इसहाक़ गाज़ ज़रूनी उर्फ मीरा बादशाह कहा जाता है इनको। अगर मस्जिद 400 साल पुरानी है तो मज़ार 800 साल पुराना है। आप देखेंगे कि कब्र जो है वो ओरिजिनल लेवल पर है, काफ़ी नीचे है। ऊपर जिस तावीज़ बनाया गया लोग ऊपर से भी दुआ नीचे ओरिजिनल कब्र नीचे बेस पर भी जाते हैं। अगर आप लोगों ने देखनी तो आप देख सकते हैं। जी आए देखें पहले। आओ जी नहीं, दूसरा से करो, दूसरा नहीं है। ये हम मस्जिद के अंदर अक्सर लोग नमाज़ पढ़े हुए। ये देखिए ऊपर तक सारा इस दौर का कैसे खूबसूरती से काम हुआ हुआ यहाँ पर सारा। देखें गाइस कितनी खूबसूरती से, कितनी खूबसूरत क्या पहले का काम हुआ हुआ है यहाँ का, कितनी प्यारी तामीर हुई है इस मस्जिद की। ये देखें गाइस, ये अब हम रिक्शों में बैठ के अंदर से सारी सैर करेंगे, हमें बताते जाएंगे, बहुत मज़ा आता है। क्योंकि मौसम भी विंटर के, सर्दियों का मौसम है और बहुत ज़्यादा आज बहुत ज़्यादा सर्दी है यहाँ पर। लेकिन शुक्र है कि आज थोड़ी थोड़ी धूप भी निकली हुई है, कल बहुत ज़्यादा सर्दी थी। यहाँ पर बहुत मज़ा आता है। ये अब हमने मजबूती से कवर करके पकड़ लिए। back in another vlog. Going for Lahore Fort. CCD. ये देखो वेजिटेबल साड़ी मार्केट है। माँ मेरे भरा पे मेरे बाल उठे हुए आप जाते हैं। अब हम 12 गेट्स की राइड करते हुए जा रहे हैं। अभी पीछे जो है वो जकी गेट गुजरा है। उसको ओरिजिनल नाम ऐसे आजकल तो लोग उसको यकी गेट कहते हैं, लेकिन उसका ओरिजिनल नाम जो है वो जकी गेट है। वो पीर जकी के नाम पर है इसलिए। लेकिन जब यहाँ पर ब्रिटिश आए थे, यहाँ पे तांगे खड़े होते थे उनके, यहाँ यक्के से, अब ये यक्का पड़ा है ना, वो यक्का से यकी गेट हो गया। नेक्स्ट गेट हमारा आएगा शेरा वाला गेट। उसको शेरा वाला गेट इसलिए कहते हैं क्योंकि वहाँ पर सिख दौर में सिख जो थे वो गेट के आसपास शेरों को खड़ा करते थे फॉर द प्रोटेक्शन ऑफ सिटी। इससे लोगों ने कहना शुरू कर दिया शेरा वाला गेट। आगे हमारे पास आएगा कश्मीरी गेट। वो फेसिंग टू कश्मीर, इसलिए उसको कश्मीरी गेट कहते हैं। फिर इसके
گیا ہے مستی گیٹ. وہاں پر پرانی مسجد ہے اور مسجد کو پنجابی میں مسجد کہتے ہیں. وہ مسیتی سے مستی گیٹ ہو گیا. यहाँ पर अब रिक्शों में बैठ के ना यहाँ की पूरी टूर करवाएंगे. यहाँ पर हम रिक्शों में बैठ के जाएंगे और अब यहाँ हमें सारा जगह का टूर करवाएंगे. मज़ा आ रहा है ऐसे. اب حکومت نے اس کو ساتھ کر دیا ہے. اب اسی گیٹ میں اس طرف سارا مینار پاکستان ہے, اس طرف سارا جو ہے شاہی قلعہ ہے. کافی چینج ہو گیا اب تو پہلے. ہاں جی. اب آپ پہلے جو مینار پاکستان کا سب سے پرانا نام منڈو پارک تھا, پھر اس کو اقبال پارک کہتے تھے, اب اس کو گریٹر اقبال پارک کہتے ہیں کیونکہ یہ بہت بڑا پارک بن چکا ہے. یہاں شام کے ٹائم ڈانسنگ فاؤنٹین بھی چلائے جاتے ہیں. ہاں یہ دیکھیے ہم شاہی قلعہ پہنچ گئے اور رکشوں پہ پہنچے. چلے گائز اندر جا کر اندر کی چیزیں دیکھتے ہیں اور پھر آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. لیکن ہمیں بچپن کی یاد پھر سے تازہ ہو گئی اور جیسے بچپن میں انجوائے کیا تھا ہمارے لیے اس سے زیادہ بھی ایڈونچر ہے. کے اندر تک چلے جاتے ہیں. تو بس یہ ساڑی واک کر کے ہم سب اندر جاتے ہیں. اچھا نہیں اس میں تو رکشے میں بیٹھنے کا ویسے بھی مزہ ہے. ہاں یہ جو ہمارے رنگیلا رکشا ہے یہ اسپیشل ٹرک آرٹ میں ڈیزائن کیے گئے. اچھا اس کا کیا نام ہے؟ رنگیلا رکشا. رنگیلا بچوں کو دیکھو مینار پاکستان, وہ مینار پاکستان, وہ سامنے مینار پاکستان. جی گائز ہم رنگیلا رکشا پہ بیٹھے ہیں. اس کا نام ہے رنگیلا رکشا. یہ ڈیزائن اس طرح سے کیا کیا اس کلرفل سا. یہ ہم کوٹ یہ اب ہم لاہور فورٹ میں انٹر ہونے لگے ہیں اور یہ بینٹری کا دیکھیں مزہ اب بالکل الگ ہے. پہلے جیسے ہم آتے تھے اس سے تو بالکل ہی الگ مزہ. ہم نے سنا تھا اور ہم نے کہا چلے ہم اس کا ٹریول کر کے دیکھتے ہیں. شاہی قلعہ انٹری. وہ پیدل چلنے والے لوگ آ رہے ہیں اور یہاں پر یہ جو ہم لوگ ہیں یہ رکشوں پر جنہوں نے ٹریول کرنا ہے سارا گھوم پھر کر آنا ہے. اور یہ انٹری مزیدار. پر اپنے رکشے اتار دیں گے اور ہم اندر سے دیکھیں گے سارا. جی گائز یہ ہے رنگیلا رکشا. اب یہاں آپ کو اتنی واک کرنی پڑنی ہے کہ آپ لوگوں کے پیر ختم ہو جائیں گے. میری بات سن لو ٹینڈی. رنگیلا رکشا پہ دوبارہ بیٹھ گئے ہیں کیونکہ ہم جا رہے ہیں شیش محل کی طرف.
اسی میں ہم شیش محل کی طرف جائیں گے. شیش محل دیکھنے کے بعد پھر ہم بادشاہ مسجد دیکھیں گے اور پورا قلعہ دیکھیں گے. اس کے بعد پھر واپس وزیر مسجد کی طرف جائیں گے. لیکن پہلے آپ کو سارا پیدل پھر کے دیکھنا پڑتا تھا, تو اب آپ کی چوائس ہے کہ آپ اس میں دیکھیں کیا. یہ ہم پہنچ گئے ہیں شیش محل میں. یہ اب ہم شیش محل میں پہنچ گئے اور اب آپ بھی آپ کے شیش محل کرتے ہیں. یہ تو کیا شیش محل ابھی نہیں پہنچی. اچھا آگے تھوڑا سا آگے اور جائیں گے. وہ ہے شیش محل. ایسے ہم جا رہے تھے اس کا ہوتا دیکھیے قاعدے سے جانے کا بڑا مزہ ہے کیونکہ یہ سارا فورٹ بھی دیکھتے جا رہے ہیں اور انجوائے بھی کرتے جا رہے ہیں اور ٹھنڈی ہوا اس ٹائم آپ کو لگ رہی ہے. اس موسم میں ادھر انجوائے کرنا سب سے اچھا سردیوں کے پکڑ کے رکھنا ہے. ہم نے پکڑا ہوا زور سے. آگے گائز کہ ہم شیش محل میں پہنچ گئے ہیں. یہ ہم شیش محل میں پہنچ چکے ہیں. یہ دیکھیے اب ہم شیش محل کے اندر آ گئے ہیں. موسٹلی لوگ تو یہاں پہ آتے رہتے ہیں, لیکن جیسے اب ان لوگوں نے نئے پیکیجز کے ساتھ یہ اسٹارٹ کیا ہے کہ آپ پہلے وہاں پر جائیں, وہاں سے آپ لوگ سارا ٹور کرواتے ہیں, وہاں پہ وہ پتلی گلی میں لے کے جاتے ہیں, پھر اس کے بعد وزیر مسجد, اس کے بعد پھر یہ گائز جو رکشوں میں لے کر آتے ہیں. اور یہ جو انہوں نے ایڈونچر شروع کیا اس پہ, اصل مزہ اس چیز کا اس میں آپ بہت انجوائے کرتے ہیں. جیسے پہلے ہم لوگ آئے ہیں اس سے بالکل ڈفرینٹ ہو چکا ہے اب. یہ دیکھیے شیش محل, یہ اس ٹائم کا بنا ہوا شیش محل. یہ دیکھیں ہم سارے کھڑے ہوتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں نا, یہ ٹوٹلی اس کے اوپر لگے تو خالی ماربل نظر آ رہی, خالی ماربل نہیں تھے. یہ ٹوٹلی اس کے اوپر پریشیس سٹونز لگے. اس کو 9 لکھا کہتے ہیں. ہاں جی, کیونکہ اس میں بنانے کی کاسٹ 9 لاکھ آئی تھی, اس سے 9 لکھا کہتے ہیں. اس دور میں بادشاہی مسجد تھی وہ 3 لاکھ میں بنی تھی, لیکن صرف اتنا چھوٹا سا ایریا جو تھا وہ 9 لاکھ میں بنا ہوا ہے. اور آپ دیکھیں گے بس بھی مسلمانوں نے سوال کہ یہی سوال میں سارا پیسہ جو ہے ملکہ واسطے اب میں بادشاہ نے پھر عشق چھٹیاں لگائی, پھر اس کے لیے تاج محل بنانا. پیکیج تو پورا پیکیج دیکھ رہے 12 دریا یہاں پر ملکہ بیٹھتی تھی. بادشاہ دیکھ رہا ہے.
बादशाह बादशाह नहीं नजर आ रहा जिसको मलका यहाँ से देखती मलका देखती थी बादशाह को। तो बादशाह कहाँ है? बादशाह मर गया। हमें मरा नहीं आ रहा। बादशाह कहाँ पे आप देखते हम क्यों बादशाह देखते हैं? आओ यहाँ जाओ, यहाँ खड़ी हो, वो है बादशाह। ये बारादरी बनी है ना सही मम्मी? चलो अब गाड़ी। जब हम कुएं के पास आए हैं, ये देखें कितना गहरा है। ये देख सकते हैं आप अंदर तो उस तरफ से है, ये देखें, चल भी सकते हैं। ये देखें जी। कुआं देख कितना प्यारा है। हाँ जी, वही देख रहे, देखे कितना गहरा है। इसकी क्या हिस्ट्री है? मिस ये कुआं है बस अच्छा कुआं। लोग यहाँ- अक्सर यहाँ पर कहते थे कि यहाँ पे कैदियों को भी कैद किया जाता है। अच्छा। लेकिन इस पे ना कोई सबूत नहीं है, इसलिए ये चीज़ रिकॉर्ड ना की। अच्छा जी। जी हम वापसी पर थे, शीश महल से फिर वापसी पर उसी रंगीला रिक्शा में जा रहे हैं। अब आगे जाएंगे। अब हम यहाँ से बादशाह मस्जिद जा रहे हैं शीश महल देखने के बाद अपने रंगीला रिक्शा पे। गाइस आप यहाँ पर देख सकते हैं कितना ज़्यादा, कितने लोग आए हुए हैं। असल मज़ा तो ये रंगीला रिक्शा का है जो हमें बिठाकर सारी जगह घुमा रहे हैं। और ये अब हम यहाँ से जाएंगे बादशाही मस्जिद। ये देखें गाइस, ये गेट पहले बंद था यहाँ का और अब ये खोल दिया गया। काफ़ी चीज़ पीछे बैठने की जगह है। पहले यहाँ से भी दरवाज़ों की तरफ जाएंगे, फिर के जाएंगे।